السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان سردار نوید احمد۔ خیبر پختونخوا حکومت آخری اچکولوں پہ ایوب ریڈیو کمپلیکس کی میگا 2 ارب روپے کی کرپشن، کس نے کس طرح لوٹا، کیسے لوٹا؟ بلدیاتی، اتنے بڑے بلدیاتی نظام کا اب کیا ہوگا انجام؟ کون چور، کون لٹیرا؟ جلد بہت بڑے پروگرام کے ساتھ دیکھنا نہ بھولیے۔